السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي كما تجنب تناس ہوتی ہے نبی کی راہ پہ چلن ہو تو نعت ہوتی ہے جو سنتوں سے لگن ہو تو نعت ہوتی ہے جو سنتوں سے لگن ہو تو نعت ہوتی ہے نہیں ہے نعت فقط نام شعر گوئی کا نہیں ہے نعت فقط نام شعر گوئی کا عمل مخالص سخن ہو تو نعت ہوتی ہے عمل مخالص سخن ہو تو نعت ہوتی ہے فقط زبان ہی نہیں دل بھی ہو غلام کا فقط زبان ہی نہیں دل بھی ہو غلام کا مطیع سارا بدن ہو تو نعت ہوتی ہے مطیع سارا بدن ہو تو نعت ہوتی ہے جو شخص مد ہے رسالت کے پھول چنتا ہو جو شخص مد ہے رسالت کے پھول چنتا ہو حدیث اس کا چمن ہو تو نعت ہوتی ہے حدیث اس کا چمن ہو تو نعت ہوتی ہے جہان بھر میں نفاذ نظام حق کے لیے جہان بھر میں نفاذ نظام حق کے لیے قبول دار و رسن ہو تو نعت ہوتی ہے قبول دار و رسن ہو تو نعت ہوتی ہے سنو اے نعت نگارو کے صدق گوئی سے سنو اے نعت نگارو کے صدق گوئی
से जिगर हिलाने का फन हो तो नात होती है। जिगर हिलाने का फन हो तो नात होती है। नबी की राह पे चलन हो तो नात होती है। जो सुन्नतों से लगन हो तो नात होती है। अस्सलामु अलैकुम।